اور اسلام آباد اور راولپنڈی کی جو عوام ہے اس وقت اس نے سکون کا سانس لیا, اور جو دیکھا دو دن میں ہوا جس قسم کی افراتفری تھی ملک کے اندر, انتشار تھا ملک کے اندر, اس کا اختتام ہوا. اب دعا یہ کرنی چاہیے اور آپ لوگوں کو بھی اپنا رول پلے کرنا چاہیے کہ اس سے آگے بڑھنا چاہیے. اور جس طرح آپ نے دیکھا کہ کس طرح لارجر انٹرسٹ کے لیے, نیشنل سیکیورٹی کے لیے, نیشنل سیفٹی کے لیے جو اسٹیٹ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے اس کے لیے جو قربانیاں بھی دینی پڑی, لا منسٹر کو جانا پڑا, تو میرے خیال میں اس پوری ایپیسوڈ سے بھی سیکھنا چاہیے اور آگے بڑھنا چاہیے, کیونکہ یہ ملک اس طرح کے حالات کا متحمل نہیں ہو سکتا. ملک میں اگر آپ دیکھیں کہ 2013 میں جب محمد نواز شریف صاحب کی حکومت سنبھالی تو کیا حالات تھے, اور 2016 میں جب ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا, 17 کے اندر جب ان کو ڈسکوالیفائی کیا, پوری پینما لیگ چلی, اور آج جس جگہ جس سہانے میں ہم کھڑے ہیں وہ اتنا افسوسناک پورا ایک قسط ہے ملک کے اندر کہ کس طرح ترقی کرتا ہوا ملک, آگے بڑھتا ہوا ملک, رائزنگ پاکستان جہاں سی پیک آ رہا تھا, دہشت گردی ختم ہو رہی تھی, امن آ رہا تھا, اس میں اس طرح کے حالات پیدا ہو جائیں تو افسوسناک ہوتا ہے. اور جیسے میں نے پہلے کہا, اب ہم سب کو مل کر جو ہوا اس کو پیچھے چھوڑ کر آگے کی طرف بڑھنا چاہیے تاکہ ملک اس طرح کے حالات میں دوبارہ نہ گھر.